अस्सलाम वालेकुम, मैं शिरीन ज़ादा हूँ। ये जो लोग हैं आप लोग इस किस्म की चीज़ों को दिखाना चाहता हूँ। इसमें कोई मिलावट नहीं है, कुदरती देसी घी। और ये क्या हमारे बहुत मेहमान नवाजी की। अस्सलाम वालेकुम, मैं शिरीन ज़ादा हूँ और इस वक्त अंदराब झील जाते हुए मैदान बांडा में मौजूद हूँ। अंदराब झील अगर आप यहाँ से देखें तो तकरीबन कोई 1-2 किलोमीटर के फासले पर है, बल्कि इससे भी कम है। और जीप ट्रैक बनने के बाद ये तो और भी करीब हो गया है। 2021 में मैं यहाँ पर आया था, पैदल 9 घंटे हमने सफ़र किया था। और यहाँ जो ये मैदान बांडा है, यहाँ पर हमने रात गुजारी और फिर यहाँ से तकरीबन कोई 1 घंटे में हमने ये फासला तय किया था पैदल। अब जीप के ज़रिए जो है ना आसानी के साथ आप पहुँच सकते हैं। लेकिन मैं जो यहाँ रुका हूँ और यहाँ आपके साथ जो बात करना चाहता हूँ वो ये है कि आपको मैं पहाड़ी इलाकों में डेरा दिखाता हूँ, बैठक उजरा, कि वो यहाँ पर अपने मेहमानों को कैसे बिठाते हैं, कहाँ बिठाते हैं और क्या खिलाते हैं। तो मेरे साथ रहे, चूँकि ये एक हुजरा है, मैंने आपको ये दिखाना है, तो आप मेरे साथ रहे। आप देख सकते हैं कि ये इनका हुजरा है, बैठक है, डेरा है। यहाँ पर उन्होंने बाकायदा तौर पर बिस्तर वगैरह डाल रखे हैं और बेहतरीन किस्म के उन्होंने इंतज़ामात किए हुए हैं। तो अभी हमारे लिए उन्होंने कहा है कि आप लोगों ने हमारे साथ खाना भी खाना है, चाय भी पीनी है। तो वो सब चीज़ें मैंने आपको दिखाना है कि ये हमें क्या खिलाते हैं और हम क्या खाएंगे, क्या पिएंगे। तो ये सब चीज़ें मैंने आपको बताना है, आपके साथ शेयर करना है। बस ये हुजरा बेसिकली इस व्लॉग का मकसद है कि आपको ये हुजरा दिखाऊं कि कितना बेहतरीन हुजरा है। और अंदराब झील जाते हुए अगर आप आते हैं तो आप ज़रूर यहाँ रुक सकते हैं, आराम कर सकते हैं, स्टे भी कर सकते हैं, क्योंकि ये लोग बहुत ज़्यादा मेहमान नवाज है और ये मेहमानों की जो मेहमान नवाजी है वो जानते हैं। तो साथ रहे, मैंने आपको इनकी जो हुजरा है इस हवाले से मज़ीद बताना है, दिखाना है। ये बांडे में, मैदान बांडे में, इन पहाड़ों में इस किस्म के जो आपने डेरा हुजरा ऐसा पहले कभी नहीं देखा होगा। लेकिन यहाँ पहाड़ों में इस किस्म के जो हुजरे हैं, डेरे हैं, आपको दिखाते हैं कि ये कैसे मतलब यहाँ पर मेहमानों की मेहमान नवाजी की जाती है यहाँ पर। तो ये आप देख सकते हैं, ये यहाँ पर उन्होंने बाकायदा तौर पर बिस्तरे वगैरह बिछाए हैं। तो आप यहाँ पर आ सकते हैं और चाय पी सकते हैं। बहुत ही मेहमान नवाज होते हैं यहाँ के जो लोग हैं, आपको अंदाज़ा नहीं है, लेकिन ये बहुत ही मेहमान नवाज है। सीधे भी आप देख सकते हैं, वो करते हैं, शिल्पियाँ वगैरह बनाते हैं, रील बनाते हैं। सीधे भी कब आए थे आप आखिर दफ़ा अंदराब झील? मैं जब फर्स्ट टाइम आया था तो यहाँ पे जीप ही पे आया था, मेरे से पैदल नहीं आया जिस तरह आप आए थे। तो मैं अभी आप आगे अगर देख सकते हैं तो सामने अंदराब झील है जी। तो यहाँ पे हम बिल्कुल करीब है, यहाँ से थोड़ा सा सफ़र रह जाता है। जो सामने पानी बहता है अंदराब झील का पानी है, इसके साथ ही अंदराब है। तो पहले जब मैं आया था तो मैदान बांडे से आगे पैदल गया था, लेकिन इस दफ़ा ये है कि बिल्कुल अंदराब झील के करीब तक सड़क पहुँच चुकी है। बिल्कुल बिल्कुल सही। और मेहमान नवाजी यहाँ पर की जाती है? बिल्कुल, ये यहाँ पे मुकामी लोग हैं, कलाम के रहने वाले हैं, और यहाँ से जो भी लोग सियाह यहाँ से गुज़रते हैं तो ये हर एक बंदे को यहाँ पे चाय की दावत, खाने की दावत देते हैं। और यहाँ पे लोग जो है वो स्टे करते हैं थोड़ी देर। तो ये इनका आप देख सकते हैं कि ये पत्थर कुदरती तौर पे जो है बारिश वगैरह से भी महफूज है। और साथ में ये यहाँ पे लोगों को बिठाते हैं, इन्होंने मैटर्स वगैरह डाले होते हैं। सही। तो यहाँ पे चाय पानी पी के आगे चले जाते हैं। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक, बेहतरीन फोटोग्राफी हो रही है भाई। हाँ, अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है आपका? साजिद हुसैन। साजिद हुसैन। तो आप पढ़ते नहीं? पढ़ाई की थी लेकिन हमारे गांव से स्कूल बहुत दूर था, इसलिए
بس چھوڑ دیں. تو آپ اب ادھر بانڈے میں ہیں, ہاں جی ادھر ہے. تو مال مویشی ادھر ہی ہے. ہاں جی بس سب مال کو لے کے ادھر آئے ہیں. ادھر ابھی کھیتوں میں سبزی لگائیں اس لیے ہم ادھر خراب کریں اس لیے ہم لے کے ادھر آتے ہیں. ٹھیک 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 ٹھیک, بہت شکریہ. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پورا بہترین ہے, اور میں صرف آپ کو یہاں کی نایاب چیز, نایاب مطلب آپ نے پہلے کبھی نہیں دیکھی ہوگی اس قسم کی چیزوں کو دکھانا چاہتا ہوں. یہ پتھر آپ دیکھ سکتے ہیں, بالکل یہ بڑا پتھر ہے, اور اس پتھر کو آپ اندازہ کر سکتے ہیں. ہمارے دوست یہ حیات خان ہے, یہ کراچی سے آئے ہیں. حیات خان, کیسا لگا ہمارا ڈیرا؟ بڑا زبردست ماشاءاللہ. میں پہلی دفعہ آیا ہوں اندراب جیل, اچھا, اور یہاں پر تو ماشاءاللہ بہت ہریالی ہے, بہت اچھا موسم ہے. تو آپ کو تو بہت پیسے دینے پڑیں گے کیونکہ آپ پہلی دفعہ دیکھ رہے جی ہیں. جی جی یہ تو ہم آپ کو مفت میں نہیں دکھائیں گے. بالکل بالکل. اور یہ ماشاءاللہ ڈیرا دیکھو کیسے زبردست بنا ہوا ہے, ڈیرا بہترین بنا ہوا ہے, نظام ہے. بالکل صحیح. مہمان نواز لوگ ہیں, بس چھوڑتے نہیں. وہ بھی ہمیں زبردستی پکڑ لیا ہے. وہ گاڑی وہ نیچے کھڑے ہوئے, ہاں ہاں ہاں, زبردستی روک لیا یہاں پر بالکل بالکل چائے ناشتے کے لیے. صحیح صحیح صحیح. تو آگے کا ارادہ ہمارا ہے, ناشتہ کر کے انشاءاللہ آگے جائیں گے. آپ بتائیے کیا کہیں گے, آپ کے دوست ہے نواب صاحب, نواب نام ہے, گل نواب. چاچا. تو آپ جیسے ہی مطلب بلو واٹر تک ہم پہنچے تو آپ نے کہا کہ گل نواب سے ملاقات کریں گے. زیادہ خوشی ہوئی ہوں, بچوں کے ساتھ ملا, بہت زیادہ خوشی ہوئی. دوسرے اس کا خلوص, اس کا اخلاق, ان نے بہت زیادہ متاثر کیا ہم لوگوں نے. صحیح. ڈیری پلایا, ادھر چائے کھانے کا دعوت دیا, ہم لوگوں نے کھانا کینسل کر دیا کیونکہ ہم آگے جانے کا پروگرام ہے, پھر ہم کو دیر ہوگا, اندراب جھیل جانا پڑتا ہے. صحیح. تو پھر انشاءاللہ ادھر اپنا باقی سفر اسٹارٹ کرے گا. یہ نواب چاچا نے خود پانی لے کے آیا. ہاں بالکل بالکل. اور یہ بہت زیادہ مہمان نواز لوگ ہیں, اور پہاڑی لوگ سارے ایسا اخلاص اور خلوص سے بالکل ٹھیک, بہت بالکل زیادہ ان لوگوں نے نا, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. باہر ان لوگوں نے نہیں چھوڑا. آپ کی وجہ سے جو ہے نا ان سے ملاقات ہوئی اچھے لوگوں سے, بہت زیادہ اور خوشی ہوئی, ہمیں بھی خوشی ہوئی. یہ چاچا یہ چاچا کتنا ایج ہے آپ کا؟ تھوڑا سا دھوپ میں آ جائے تاکہ دھوپ میں, ادھر کھڑے ہو, ادھر کھڑے ہو, ادھر کھڑے ہو, آپ ادھر کھڑے ہو, چلو ادھر کھڑے ہو. آپ یہ بتائیں کہ آپ کی ایج کتنی ہے؟ تاسو عمر سونه ده؟ عمر 70 سال دی. 70 سال. جی. او ګل نواب ستا نوم دی؟ شاه نواب. شاه نواب. شاه نواب. ها دا راته وایي چې دلته کې څونه خلک راځي د ورځې؟ په ورځ کم از کم 10 ګاډي 15 ګاډي کله پکې 60 ګاډي دا روزانه راځي. هر روزانه راځي؟ روزانه جی. ها او میلمانه خو پستام جوړیږي که نه؟ بے شک بالکل جی. ځکه چې ته خو د کالام او کالام کې چې کم دی نو بیا خو ته دغه نو خامخا نو دا راته ووایه چې دا جیپ لاره ښه وه که هغه پیادل ټریک ښه و؟ یاره جی اوس لکه دا پیادل لار ډېر تکلیف ملاوېده, اوس ډېر سکون کې راتله دې ګاډي کې. ښه زه خو یم چې لکه دا جیپ لاره چې جوړه شي نو بیا د ځنګل او دا ښکلا او دا هر څه ختم شي که نه؟ انشاءالله پابند خو هم د ترم د پابندي دی جی. هېڅ کده نه پرېږدو دغه لرګي لکه کده بالکل بند دی. بند دی بهترین بهترین. ها نو څه پیغام ورکول غواړې سیاحانو ته چې ستاسو د علاقه وګوري که ونه ګوري؟ یاره ولې ونه ګورې مېلمه لپاره خو دغه جهیل ډېر قیمتي او شی وتی دی انشاءالله نه دی. ها نو راځي دی لکه ډېر ښکلي ښکلي مېلمانه راځي, مطلب دا دی چې ډېر ښه دی لکه دې باندې علاقه طریقې کوي جی. صحیح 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 صحیح. تو ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہ مکھن اور مکئی کی روٹی سادہ اور بالکل بہترین, اور یہ جو ہے نا آرگینک ہے, یعنی مطلب اس میں کوئی ملاوٹ نہیں ہے, قدرتی اجزاء سے بھرپور ہے. تو آپ انجوائے کریں گے. کیا کہ کتنا کھائیں گے؟ آپ کو اجازت ہے کھانے کا؟ کیوں نہیں, یہ لائے کھانے کو انشاءاللہ. چاچا تو بہت تکلیف کیا, اور یہ بالکل اوریجنل مکھن ہے, اس میں کوئی ملاوٹ نہیں ہے, مکئی کا روٹی ہے. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. یہاں کا یہ مہمان نوازی سے طرح ہوتا ہے نا, بالکل ٹھیک. اخلاص خلوص بہت زیادہ ہے, بہت زیادہ ہے, بہت سمجھ زیادہ. گیا. یہ بہت مہمان نواز لوگ ہیں, اور زیادہ تر لوگ ادھر جتنا مہمان, اس چاچا کے مہمان بھی بہت زیادہ ہے نا. صحیح صحیح کیونکہ صحیح کام قبیلے کا بندہ ہے, صحیح. تو ادھر اپنا لگتے خواراوڑے. ہاں آپ کو میں آپ کو یہ بھی دکھا دوں, آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارے لیے مکھن اور اسی طرح دیسی گھی
اور یہ کیا ہی بات ہے یار ہمارے جوان ہم آپ کے مشکور ہیں آپ لوگوں کے مہمان نوازی کا چاچا بہت زیادہ مشکور ہے آپ لوگوں نے ہمارے بہت مہمان نوازی کی بہت شکریہ جی تو چلو اس کو آپ کھاتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں دیسی گھی کیا ہی بات ہے آپ یہ کھاؤ اور صحت بناؤ ہم سب السلام علیکم. یہ ہمارے بھائی آئے ہیں منگورا اور کلام سے اور ادھر سیل کرنے آئے ہیں اندرب جھیل یہ آپ دیکھ سکتے ہیں آگے اور ادھر یہ انہوں نے ادھر اسٹاپ کیا تھا ہم نے ان کو ناشتہ دے ادھر بانڈے میں میدان بانڈے میں اور ان کو یہ ماحول کیسا لگی ان سے پوچھتے ہیں جی سر بتائیں بہترین دی او دا نعمتونه دي ستاسو ډېر زیاته شکریا ادا کوم چې تاسو موږ له په دې غر کې دومره بهترین او وریجنل خوراکونه راکړي لکه دا پښتوني خوراکونه په بازارونو کې ډېر شیربتان خوراک هلته نه ملي ډېر خسید نبی ماشاء اللہ سخت چڑھائی ہے